أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ كَفَرُوا وَقَالُوا لِإِخْوَانِهِمْ إِذَا ضَرَبُوا فِي الْأَرْضِ أَوْ كَانُوا غُزًّا لَوْ كَانُوا عِنْدَنَا مَا مَاتُوا وَمَا قُتِلُوا لِيَجْعَلَ اللَّهُ ذَلِكَ حَسْرَةً فِي قُلُوبِهِمْ وَاللَّهُ يُحْيِي وَيُمِيتُ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام اور محترم ناظرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 156 کی تلاوت کی گئی ہے، جس کا ترجمہ ہے یا ایھا الذین آمنو، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، لا تکونو کالذین کفرو، نہ ہو جاؤ ان لوگوں کے مانند جنہوں نے کفر کیا، وقالوا لاخوانہم، اور انہوں نے کہا اپنے بھائیوں کے بارے میں، اذا ضربوا فی الارض، جب وہ سفر پر نکلے زمین میں، او کانوا غزاً، یا وہ کسی جہاد میں نکلے، کہ لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا، کاش کہ وہ لوگ اگر ہمارے پاس ہوتے تو نہ وہ مرتے نہ وہ قتل ہوتے. لیجعل اللہ ذالک حسرتا فی قلوبہم، تاکہ اللہ تبارک و تعالی بنائے اس چیز کو حسرت ان کے دلوں میں. واللہ یحیی و یمیت، اللہ زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے. واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ دیکھ رہا ہے جو کچھ بھی تم لوگ کر رہے ہو. وَلَئِن قُتِلْتُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ او مُتْتُمْ، اور اگر تم لوگ اللہ کے راستے میں قتل کر دیے جاؤ یا تم لوگ مر جاؤ، لَمَغْفِرَةٌ مِّنَ اللَّهِ، تو اللہ کے طرف سے بخشش و رحمتن، اور رحمت جو میسر ہوگی، خیر مما یجمعون، وہ بہت بہتر ہوگی ان چیزوں سے جس کو یہ لوگ جمع کر رہے ہیں. وَلَئِن مُتِّمْ أَوْ قُتِلْتُمْ لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ، اور اگر تم لوگ مر جاؤ یا قتل کر دیے جاؤ، لَإِلَى اللَّهِ تُحْشَرُونَ، البتہ اللہ ہی کے حضور میں تم لوگوں کو جمع کیا جائے گا. فَإِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ، بس اللہ کی رحمت ہے کہ آپ ان کے لیے نرم ہیں. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ، اگر آپ تند خو ہوتے، غلیظ القلب، دل کے سخت ہوتے، لَنْفَظُّوا مِنْ حَوْلِكَ، تو یہ لوگ آپ کے پاس سے چھٹک جاتے. فَاعْفُ عَنْهُمْ، تو آپ ان سے درگزر کا معاملہ کیجیے. وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ، اور ان کے لیے استغفار کیجیے. وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اور ان کو معاملات میں، مشاورت میں شامل رکھیے، ان سے مشورہ لیجیے. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اور پس جب آپ کسی بات کا عزم کر لیں تو پس اللہ پر بھروسہ کیجیے. اِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمَتَوَكِّلِينَ، بے شک اللہ تعالی محبت کرتا ہے توکل کرنے والوں کو. اِن يَنصُرْكُمُ اللَّهُ فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، اگر اللہ تبارک و تعالی تم لوگوں کی مدد کرے، فَلَا غَالِبَ لَكُمْ، تو کوئی تم پر غالب نہیں آ سکتا. وَإِن يَخْذُلْكُمْ، اور اگر وہی تمہیں چھوڑ دے بے یار و مددگار، فَمَن ذَا الَّذِي يَنصُرُكُم مِّن بَعْدِهِ، پس کون ہے جو تمہاری مدد کرے اس کے بعد. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ، مومنوں کو اللہ ہی پر بھروسہ کرنا چاہیے. وَمَا كَانَ لِنَبِيٍّ أَن يَغُلَّ، اور نبی کی یہ شان نہیں ہے کہ وہ خیانت کرے. وَمَن يَغْلُلْ يَأْتِ بِمَا غَلَّ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور جو کوئی خیانت کرے گا وہ قیامت کے دن اس خیانت کے ساتھ حاضر ہوگا.
ثم توفى كل نفس ما كسبت, پھر پورا پورا دے دیا جائے گا ہر جان کو جو اس نے کمایا ہوگا. وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, اور ان پر ذرہ برابر ظلم نہ کیا جائے گا. أَفَمَنِ اتَّبَعَ رِضْوَانَ اللَّهِ كَمَنْ بَاءَ بِسَخَطٍ مِّنَ اللَّهِ, تو کیا جس نے اتباع کی اللہ کی خوشنودی کی وہ اس شخص کے مانند ہو جائے گا جس نے اللہ کا غصہ خریدا, اللہ کا غصہ کمایا. وما واہ جہنم, اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وہ بیس المصیر, کیا ہی بری جگہ ہے. ہم درجات عند اللہ, ان کے لیے بہت بلند درجات ہیں اللہ کے پاس. واللہ بصیر بما یعملون, اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے جو کچھ بھی یہ لوگ کر رہے ہیں. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم, یقیناً اللہ نے احسان کیا ہے مومنوں پر. اس بعث فیہم رسولا من انفسہم, جب ان میں ایک رسول مبعوث کیا انہی میں سے. یتلو علیہم آیاتہ, جو ان پر اللہ کی آیات کی تلاوت کرتا ہے. ویزکیہم, انہیں پاک و صاف کرتا ہے. ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, اور یقیناً ان سے پہلے وہ لوگ کھلی گمراہی میں تھے. اولما اصابتکم مصیبت قد اصبتم مثلیہا قلتم ان ھذا, تو کیا جب پہنچی تم لوگوں کو ایک مصیبت, قد اصبتم مثلیہا, کہ تم بھی جو پہنچا چکے اس سے دگنی مصیبت. قلتم ان ھذا, تو تم کہتے ہو یہ کیسے ہو گیا. قل ہوا من عند انفسکم, آپ کہیے یہ تمہارے نفس کی شرارتوں کی وجہ سے ہے. ان اللہ علی کل شئ قدیر, بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر قادر ہے. وما اصابکم یوم التقی الجمعان فبإذن اللہ, جو کچھ بھی لاحق ہوئی مصیبت یوم التقی الجمعان مڈبھیر کے دن, فبإذن اللہ, بس وہ اللہ کی اجازت سے تھا. وَلْيَعْلَمَ الْمُؤْمِنِينَ, اور تاکہ وہ ظاہر کر دے مومنوں کو. وَلْيَعْلَمَ الْمُنَافِقُ, وَلْيَعْلَمَ الَّذِينَ نَافَقُوا, اور تاکہ وہ ظاہر کر دے ان لوگوں کو جنہوں نے نفاق اختیار کیا ہے. وَقِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْ, اور جب ان سے کہا گیا کہ آؤ, قَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اللہ کے راستے میں قتال کرو, اَوْ اِدْفَعُوا, یا کم سے کم اپنا دفاع کرو. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم, انہوں نے جواب دیا کہ اگر ہم جانتے کہ قتال ہے تو ہم ضرور تم لوگوں کی اتباع کرتے. ہم للکفر یومئذ اقرب منہم للایمان, اس روز وہ لوگ کفر سے زیادہ قریب تھے ایمان کے مقابلے میں. یقولون بافواہم ما لیس فی قلوبہم, وہ لوگ کہتے ہیں اپنے منہوں سے وہ بات جو ان کے دلوں میں نہیں ہے. واللہ اعلم بما یکتمون, اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جو کچھ بھی وہ چھپاتے ہیں. الذین قالوا لاخوانهم وقادوا, اور وہ لوگ جنہوں نے اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا, وقادوا, دراہلے کے خود بیٹھے رہے, لو اطاعونا ما قتلوا, کہ اگر وہ لوگ بھی ہماری بات مانے ہوتے تو نہیں قتل کیے جاتے. قل, آپ کہیے ان سے, فدروا عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین, اپنے آپ سے موت کو دفاع کر کے بتاؤ اگر تم لوگ دعوے میں سچے ہو. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا, تم لوگ ہرگز ہرگز گمان نہ کرو ان لوگوں کو جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے جاتے ہیں کہ وہ مردہ ہیں, مر گئے ہیں. بل احیاء, مردہ نہیں ہے بلکہ وہ زندہ ہیں. عند ربهم يرزقون, اور اپنے رب کے پاس رزق پا رہے ہیں. فرحین بما آتاهم اللہ من فضلی, شادہ و فرحا ہیں اس چیز پر جو اللہ نے انہیں نوازا ہے اپنے فضل میں سے. ویستبشرون بالذین لم يلحقوا بهم من خلفهم, اور وہ خوشیاں حاصل کر رہے ہیں ان لوگوں کے بارے میں جو ان سے نہیں ملے ہیں اور ان کے پیچھے رہ جانے والے. اللہ خوف علیہم ولا هم يحزنون, کہ نہ ان کے لیے کوئی خوف ہے نہ کوئی حزن ہے. یستبشرون بنعمت من اللہ, وہ خوشیاں منا رہے ہیں اللہ کی نعمت پر اور فضل پر. وان اللہ لا يضيع اجر المؤمنین,
اور بے شک اللہ مومنوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا ہے۔